آج کا سوال، کیا قرآن کو سمجھ کر پڑھنا ضروری ہے؟ آپشنز ہیں، اے ہاں صرف عالموں کے لیے، بی ہاں ضروری ہے تاکہ ہمیں ہدایت ملے، سی نہیں صرف عربی پڑھنا کافی ہے، ڈی نہیں کیونکہ ہمیں عربی سمجھ میں نہیں آتی۔ جواب دینے کے لیے آئی پلس ٹی وی ایپ ڈاؤن لوڈ کریں اور کوئز سیکشن میں جا کر جواب دیں۔ انشاءاللہ اس سوال کا صحیح جواب اور انعام پانے والے کا نام کل بتایا جائے گا، تو جلد سے جلد صحیح جواب دے کر انعام کے حقدار بنیں۔ ہمارا کل کا سوال تھا، نصاب تک مال پہنچنے کے بعد زکوٰۃ دینا کب فرض ہوتا ہے؟ اس کا صحیح جواب ہے سی، نصاب تک پہنچے ہوئے مال پر ایک سال گزر جائے تب۔ الحمدللہ بہت سارے لوگوں نے صحیح جواب دیا۔ قرعہ اندازی کے مطابق انعام کے حقدار بنے ہیں، انہیں انعام کی بہت بہت مبارکباد۔ اپنے کیبل یا ڈی ٹی ایچ آپریٹر سے آئی پلس ٹی وی آج ہی ڈیمانڈ کریں۔ آئی پلس ٹی وی فری ٹو ایئر اور انڈین رجسٹرڈ چینل ہے۔